Mustafa jaan rehmat pehla salam shamaye faz mein hai bayat pehla salam sahar aare ram tajdar haram چمکت باقا چاند جسو ہمی بھی چمکت باقا چاند اس دل افرو جیزات پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام جس کے جس کے بابا علی جس کے ماں نبی جس کے بابا علی اس حسن ابن حیدر پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام کربلا کی اور امام حسین کربلا کی زمین اور امام حسین ان شہید محبت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام ہند کے اے معین ہند کے بادشا دین کے اے معین خواجہ دین و ملت پہلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام غالبی قلب عظمت مصطفیٰ قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی آقا حضرت پہلا سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا میرا کو سلام یا نبی
सबसे दो जितने खड़े हम यहाँ छोटे बड़े हैं नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका صلاتو السلام عليك يا رسول الله صلاتو السلام عليك يا حبيب الله صلاتو السلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاه والسلام عليك يا رحمه للعالمين صلى الله تعالى عليه وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين فكان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله خاتم النبيين وكان الله بكل شيء أديبا إن الله ملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وعلى آل سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اللهم آمين الله رب محمد صلى الله عليه وسلم على أهل عباد محمد صلى الله عليه وسلم سرورا شاہ کریما دستگیرا اشرفا حرمت روح پیغمبر ایک نظر کن سویما اے اشرف اے زمانہ زمانہ اے مدد رما درہا یہ بستا دے کرے دے کرم کشا غوث اعظم بمنے بے سرو شاہ ما مدد قبلہ دی ما مدد کعبہ ما مدد اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
وطوب علينا إنك أنت التواب الرحيم كار سزا بندن وزا مولا مولا سوس لیکر آخر تک مولا مولا ہم لوگ جو قیم کیے مولا اور صاحب گھر والوں یا اللہ صاحب لوگوں یا اللہ صبر و قد پر اس کی مولا دان و خیرات کی مولا یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک و مولا عشق و نبی میں ڈوب کر مولا ان لوگوں نے ذہن دان کیے مولا کریم ان تماموں کو سب سے پہلے اپنے دربار میں مولا پیش قبول اور منظور عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک و مولا سب سے پہلے نبی دو جہاں نبی قول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں مولا پیش قبول اور منظور عطا فرما کار سزا بندہ نوازا حضور کے صدقت و فعل مولا قل تابعین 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 نقل و فارش اگر مشایخ جم صاحبہ صحابی دجواز متحرک جملہ شہدہ کرم جملہ شہدہ کربلا جملہ شہدہ بدر حنین کے دربار میں مولا پیش قبول اور منظور عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک مولا حضور کے صدقت و فعل مولا سلسلہ با سلسلہ قادریہ چشتیہ شہر بردیہ نقش بندیہ سلسلہ کریمیہ مولا ان بزرگان دین کے اللہ جی مولا کریم جن دے مولا اپنے اپنے مزارات پر مولا جلوہ افروز ہے مولا سبو کرواہوں کو مولا پیش قبول اور منظور عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک المولا پیرانے پیر شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں مولا پیش قبول اور منظور عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک المولا حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک مولا جن نبی آئے رسول آئے مولا سبو کے دربار میں مولا پیش قبول اور منظور عطا فرما کار سزا بندہ نوازا ان سبو کے صدقے تو پھر مولا عاشق نبی نے مولا کریم اس کام کو انجام دیا مولا اور تیرے عشق میں ڈوبے ہو کر مولا کھڑے ہو کر مولا تیرے محفل میں خارج ہو کر آمین آمین کی صدائے بلند کرے مولا سبوں کے آمینوں کو اپنے دربار میں مولا پیش قبول اور منظور عطا فرما کار سزا بندہ نوازا خاص کر کے مولا ہمارے صلاۃ و سلام کو مولا نبی کون صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک تک پہنچا دے یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک مولا حضور کے صدقے تو فعل مولا کریم ہم لوگ کے دل میں جو ارمان ہے جو تمنا ہے جو مقاصد ہے مولا صبح کو دھر پر پورا عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک مولا اگر کوئی بیمار ہے تو اسے شفا کلیہ و عاجلہ عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک مولا اگر کوئی پریشان حال ہے تو ان کی پریشانی کو تو دور عطا فرما کار سزا بندہ نوازا حضور کے صدقہ تفل مولا ہم لوگ جتنا دن جیے مولا اس طرح مولا کاموں کو انجام دیتے رہے مولا یہ ہمارے دلوں میں ارمان عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک مولا خاص کر کے مولا کریم اس مہینہ کے صدقے مولا ہم سبوں کی عمر میں دراز دیا عطا فرما تاکہ ہم لوگ اس سے اگلے سال اس طرح رہنے کی ایک ساتھ توفیق اور روفیق عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک مولا ان صدقے صدقے دفر مولا ہم سبوں کو مولا کریم اہدنا صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق اور روفیق عطا فرما مولا کریم حق ہم سبوں کو ایک بنا دے مولا نیک بنا دے متقی بنا پرہیزگار عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک مولا اس دنیا میں جتنا دن جی مولا اہل سنت والجماعت پر قائم رہنے کی توفیق اور روفیق عطا فرما یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک مولا ہم لوگوں سے وہ کام نہ لے مولا جس کام میں مولا تو ناراض ہو تیرا حبیب ناراض ہو مولا ہم لوگوں سے وہ کام لے مولا جس میں مولا تو راضی ہو تیرا حبیب راضی ہو یا اللہ پاک پروردگار یا اللہ مالک مولا یہاں جتنے لوگ حاضر ہوئے آمین آمین کی صدائے بلند کر رہے مولا جن کے گھر سے جتنے مرحوم مرحوم مومن مومنت مسلمین مسلمہ چھوٹے سے لے کر بڑے تک بڑے سے لے کر بوڑھے تک مولا اس دنیا سے مولا چھوڑ کر مولا کوچ کر کے مولا قبر میں لیٹے مولا اگر دنیا میں رہ کر کوئی گناہ کبائر یا گناہ صغائر کر کے مولا ان کے معاف عطا فرما کر مولا سبوں کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما جنت البقیع میں جگہ عطا فرما جنت الریحان میں جگہ عطا فرما کار سجا بندہ نوازا سبوں کی کمائی روزی میں بھی بنا برکت عطا فرما غائب سے امداد عطا فرما غائب سے رحمت عطا فرما مولا تو رحیم رحم فرما مولا تو کریم ہے کرم فرما مولا تو غفور ہے ہم سبوں کی بخشش عطا فرما اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ ونور عرشہ محمد و صحابہ اجمعین برحمتی کا یا رحم الرحیمین تک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر